अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, खैर मक़दम है आपका उर्दू की 12वीं जमात की क्लास में। पिछले सबक में हमने नज़्म के हिस्से से नज़्म मेरी दुआ का मुताला किया था, जो पहली वीडियो में निस्फ हो चुकी है। आइए आज हम आधी नज़्म जो बक़िया है उसका मुताला करने जाते हैं। मेरी दुआ सफ़ी औरंगाबादी से माखूज है। महफूज रख फरेब सफेदो सियाह से, गर्दिश न मुझको लैलो निहार दे। महफूज रख फरेब सफेदो सियाह से, गर्दिश न मुझको गर्दिश लैलो निहार दे। गर्दिश चक्कर, लैलो निहार दिन रात, लैल रात, निहार दिन, दिन रात का चक्कर। फरेब धोखा। अब धोखा कौन सी चीज होती है? ये शेर में सनद तजाद है कि लैल नो निहार, लैल दिन रात का चक्कर, फरेब धोखा। क्या धोखा? दुनिया की चमक का धोखा। अब धोखा कैसा होता है? कुछ चीजें बहुत खूबसूरत दिखाई देती है, कुछ चीजें बहुत अच्छी दिखाई देती है, जिसमें बहुत लुत्फ होता है, बहुत मजा होता है। जैसे गुनाह में लज्जत है। बहुत सारे लोग ये कहते हैं, क्यों लज्जत है? क्योंकि उससे रोका गया, उससे मना किया गया, हराम चीजों से मना किया गया, हराम कामों से मना किया गया। आपसे कह दिया गया कि सूद हराम है, लेकिन लज्जत है, क्योंकि उससे दुनियावी ऐश है, दुनियावी फायदे हैं, ऐश इशरत के असबाब है, ऐश इशरत के सामान है। तो इंसान क्या करता है? इस एक लज्जत के सामने उस हराम काम को वो भूल जाता है। तो छोटी सी मिसाल ली मैंने, और आप जानते हैं कि सूद के कितने दर्जात हैं, कि यानी आपके लिए जो काम हराम करार दिया गया, आपको हराम होने के बावजूद भी उसमें लज्जत नजर आई। आपका एक लुक़मा हराम उससे खाया गया है तो 40 दिन आपकी दुआ कबूल नहीं हो रही, लेकिन आप फरेब में है, मजा है क्योंकि लज्जतदार खाने नसीब हो रहे, आरामदार बिस्तर मैसर हो रहा, बेहतरीन घर और घर में तमाम आसाइशें मौजूद है। तो फिर हराम क्या हो गया? अच्छा हो गया। ये फरेब है, ये धोखा है। ये इंसान ने क्या किया कि सफेद और सियाह, सफेद यानी सफेद और सियाह, ये फारसी लफ्ज है। सियाह यानी काला, सफेद यानी सफेद, सफेद और सियाह यानी सफेद को सियाह कह रहा है और सियाह को सफेद। सियाह चीज भी सफेद नजर है। हक और बातिल में फर्क करना, ये एक बड़ी चीज है। हक क्या है? जो कुछ हमको अल्लाह ताला ने, बंदे का काम क्या है? हर हुक्म की तामील, हर हुक्म की तामील में उसने जैसा कहा, उसने जिस तरह जिंदगी गुजारने के लिए कहा, अगर हम लज्जतों की तरफ आ गए तो फिर उसके हुक्म की तामील मुमकिन ही नहीं। तो यहाँ फरेब हो रहा है, धोखा हो रहा। और ये धोखा जब इंसान खाता है तो वो इस ऐश के खुमार में भूल जाता है कि क्या गलत है, क्या सही है। जन्नत और दोज़ख का तस्वुर इसीलिए रखा गया है कि भी आपके वो तमाम आमाल जिसमें आपको जन्नत मिलेंगी, और वो तमाम आमाल जिसमें आपको दोज़ख मिलेंगी। आपके आमाल का मुआज़ना होगा, जहाँ आपके आमाल ज़्यादा होंगे वहाँ आपको वो चीज़ दस्तयाब होगी। तो ये चीज़ हम भुला देते हैं, फरेब सफ़ेद और सियाह करते हैं, यानी हम मिलावट करते हैं। बुरी चीज़ को अच्छा करार देना, अच्छी चीज़ को बुरा करार देना। और जब अल्लाह ताला आजमाइशें लेता है तब हम कभी भूल जाते हैं। तो शायद इस शेर में यही दुआ करता है कि मुझे ये धोखे से, इस फरेब से दूर रख। गर्दिशे लैलो निहार, ये ज़ेर इजाफत वाले लफ्ज़ है, गर्दिशे लैलो निहार। इसमें बहुत सारे इस नज़्म में इसके अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं जिनमें ज़ेर इजाफत लगाई गई है। इन्हें हम ज़ेर इजाफत वाले अल्फाज कहते हैं, गर्दिशे लैलो निहार। अब वो कहता है कि गर्दिश ना मुझको गर्दिशे लैलो निहार दे। गर्दिश यानी चक्कर, बदनसीबी का चक्कर। बाद वो क्या कहते हैं कि मैं गर्दिश, सितारा गर्दिश में आ जाता। हालांकि इनमें नुजुम, सितारा
اور ستارہ فہمی یا ستارہ شناسی ہمیں نہیں کرنا. پھر بھی لوگ کیا کہتے ہیں کہ اس کا ستارہ گردش میں. اب کیا مطلب ہے؟ کیونکہ تم کو مصائب کا سامنا تو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے آپ کو. تو گردشیں لے لو نہال. میں چاہتا ہے شاید کہ گردش نہ مجھ کو گردشیں لے لو نہال. مجھے زمانے کی مصائب زمانے کی مصیبتیں نہ دے بلکہ مجھے اس فریب سے دور رکھ. دنیا میں کچھ بھی قدر محبت نہیں رہی، نالا جگر گداس ہو نفس شعلہ بار دے. دنیا میں کچھ بھی قدر محبت نہیں رہی، نالا جگر گداس. دنیا میں کچھ بھی قدر محبت نہیں رہی، نالا جگر گداس وہ نفس شعلہ بار دے. شاعر چاہتا ہے کہ وہ محبت کا قدردان ہے. جگر گداس یعنی متاثر کرنے والا، دل کو پگھلانے والا. نفس سانس، وجود ہستی، اور شعلہ بار آنکھ برسانے والا. یہ مرکب جملے ہیں جیسے جگر گداس، شعلہ بار. تو مرکب جملے استعمال کیے شاعر نے، اور شاعر کہتا ہے کہ وہ محبت کا قدردان ہے اور قدر محبت چاہتا ہے. قدر محبت کیا ہے؟ کیا ہے قدر محبت؟ محبت کا جذبہ انسانوں میں ہوتا ہے، یہ ہم جانتے ہیں. لیکن ہم دیکھیں گے کہ دنیا کی چھوٹی سے چھوٹی مخلوق میں بھی، چھوٹے سے چھوٹے جاندار میں بھی محبت کا جذبہ پایا جاتا ہے. معمولی سی بلی جو ہے اپنے بچوں سے محبت کرتی ہے. چرند پرند، معمولی سی چڑیا جو ہے اپنے بچوں کے نگہداشت بڑی خوبی سے انجام دیتی ہے. اس کے لیے گھونسلے کی تکمیل، اس کے لیے انڈوں کا سینا، اور پھر پرندوں کا، اور پھر وہ ان کا چہچہانا. تو جاندار بھی ایک دوسرے کی محبت میں یہ کام کرتے ہیں. مہینوں بعد جاندار جو ہے اپنی جگہ اور مقام نہیں چھوڑتے، کئی دن تک بھوکے رہتے ہیں. تو یہ انسان میں ایک دوسرے سے محبت کا جذبہ ہوتا ہے. انسانوں میں تو انسانیت کا جو لفظ ہے، اور آج دنیا کو انسانیت کی بہت ضرورت ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ کئی واقعات ہو رہے ہیں، کئی بڑے بڑے واقعات ہوتے ہیں، اور جب ہم اخبارات میں سرخیاں پڑھتے ہیں، سرخیاں پڑھتے ہیں، تو ایسے واقعات جو دل کو دہلا دیتے ہیں، جو انسان سوز ہوتے ہیں، جو ایسے ہوتے ہیں جن کو سن کر ہال ہوتی ہے، گھبراہٹ ہوتی ہے کہ کیا دنیا میں ایسے بھی انسانیت سوز واقعات ہو سکتے ہیں کہ قتل عام کیے جا رہے ہیں، دہشت گردی کے نام پر بڑے بڑے قیام کیے جا رہے ہیں، مذہب کے نام پر ایک دوسرے کے ساتھ جو ناروا سلوک کیا جا رہا ہے، عورتوں اور بچوں کے ساتھ جو انسانیت سوز حرکات ہو رہی ہیں. تو یہ کیوں ہو رہے ہیں؟ کیونکہ انسان نے محبت کے نام پر ایک دوسرے سے جو محبت ہونی تھی یا انسانیت ہونی تھی، وہ انسانیت کو جو ہے توڑ رہے ہیں، انسانیت کو شرمسار کرنے والے واقعات کو روبے عمل میں لا رہے ہیں. تو ہم کو چاہیے کہ آج انسانیت کے جذبے کو فروغ دیں. شاید آج کے تقاضے میں یہ شعر بتا رہی ہوں کہ یہ جو ہے انسانیت کو فروغ دینا چاہیے. اب شاعر جو کہتا ہے کہ محبت کا جذبہ، اللہ سے محبت، انسانوں سے محبت، چرند پرند سے محبت، اس کائنات سے محبت، حتیٰ کہ اپنے وطن سے محبت، یہ اسلام سکھاتا ہے. اسلام کی ہر تعلیمات اس سے ہٹی ہوئی نہیں ہے. تو جذبہ محبت کہیں دھیرے دھیرے کم ہو رہا ہے، اور انسان مفاد پرستی کی طرف دھیرے دھیرے بڑھ رہا ہے. کیونکہ انسان اپنی ذات کی حد تک سوچ رہا ہے، اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ جذبہ محبت میں کمی واقع ہوئی. اب یہ تو صفی اورنگ آبادی کے عہد کی بات ہے کہ اس وقت کے جو حالات ہیں، تو شاعر کہتا ہے کہ میں اپنے حالات سے دکھی ہوں. میں چاہتا ہوں کہ زمانہ محبت کو سمجھے اور محبت کی قدر کرے اور ایک دوسرے سے محبت کرے. کیوں؟ کیونکہ محبت سے کیا ہوتا ہے؟ دلوں میں ایک دوسرے کے لیے انسانیت کا جذبہ پروان چڑھتا ہے، اور دھیرے دھیرے اگر یہ جذبہ دنیا سے ختم ہو گیا تو پھر یہ کل دنیا ناپید ہو جائے گی اور انسانیت باقی نہیں رہیں گی. شاعر یہ کہتا ہے کہ میرا جو ہے دل یعنی میرا نالا یعنی فریاد، جگر گداز ہو. میں جب بولوں، میں جب ایسی آواز نکالوں، میں جب بات کروں تو میرے دل سے ایسی آواز نکلے جو جگر گداز ہو، یعنی لوگوں کے دلوں میں میری بات اثر کرے. ایسا نہ ہو کہ میں بات کروں اور وہ بات جو ہے لوگوں تک نہ پہنچے. شاعر چاہتا ہے کہ میرے نالے سے، میری فریاد سے، فریاد میں جو کہہ رہا ہوں، میں جو فریاد کر رہا ہوں، اس سے لوگوں کے دلوں میں
ایک جذبہ پیدا ہو، ان کا جگر گداز ہو، اور یہ نفس سانس وجود ہستی، ہستی کا کیا ہے؟ اس پنجرے میں صرف ایک روح ہے اور ایک سانس کا عمل ہے جو زندگی کو جاری رکھے ہوئی ہے۔ جب تک یہ سانس آ رہی ہے انسانی زندگی کا وجود ہے، اور جب یہ سانس ختم ہو جائیں گی تو یہ ہستی کا وجود ختم ہو جائے گا۔ تو ہستی کا وجود سانس کے چلنے تک ہے، نفس کے چلنے تک ہے۔ تو ہستی ہست و بود اللہ نے پیدا کیا، فنا اور بقا کا تصور دیا۔ تو اس ہستی کے لیے پوری کائنات کی تصور کو واضح کرتے ہیں کچھ چند لفظ، کہ ایک جذبہ جو اللہ نے بنایا ہے کہ محبت کا جذبہ انسانوں میں ہو، اور میں چاہتا ہوں کہ میں جب بات کروں تو میرا جو ہے میری سانس بھی شعلہ بار ہو، یعنی لوگ میری سانس کو سمجھ، میرے نفس سے نکلنے والی ان سانسوں کے شعلہ بار یعنی آگ، شعلہ یعنی آگ، ایسی آگ نکلے، شعلہ سا لپک جائے ہے، آواز تو دے، تو شعلہ نکلے یعنی آگ نکلے نہیں، بلکہ میری بات کا اثر لوگوں کے دلوں پر ہو۔ داتا کی شان یہ ہے کہ جاری ہو اس کی دین، سائل کا شیوا یہ ہے کہ دامن پسار دے۔ داتا دینے والا، سائل مانگنے والا، شیوا عادت، طریقہ، ڈھنگ، دامن پسارنا، یہ بھی محاورہ ہے، دامن پھیلانا، داتا کی شان یہ ہے کہ جاری ہو اس کی دین، سائل کا شیوا یہ ہے کہ دامن پسار دے۔ اللہ کے ساتھ سخی ہے، اور اللہ سخاوت کو پسند کرتا ہے۔ تو سخی ذات کیا کرتی ہے؟ دیتی ہے، اور بندے کا کام کیا ہے کہ اپنے دامن کو پسار دے، دامن کو پھیلا دے، طلب کرے، مانگے۔ دعا کیا ہے؟ عبادت کا محض ہے، افضل العبادت قراءۃ القرآن، قرآن کی تلاوت بہترین عبادت ہے، اور بہترین عبادت کیا کرتی ہے؟ روح کو تازہ کرتی ہے۔ روح کے تازے کے ساتھ ہم کو زندگی کے ہر لمحے میں دعائیں سکھائی گئی، جاگنے کی عادت، سونے کی عادت، اٹھنے کی عادت، بیٹھنے کی عادت، پانی پینے کی دعا، کھانا کھانے کی دعا، سونے کی دعا، جاگنے کی دعا، ہر غرض زندگی کے ہر مرحلے میں، یہاں تک کہ بیت الخلاء میں داخل ہونے کی دعا، نکلنے کی دعا۔ تو ہمارے ہر چھوٹے سے چھوٹے عمل میں دعا کا ایک بڑا حصہ ہے، یہ دعائیں مانگی جاتی۔ اس کے علاوہ بھی ہم 5 ٹائم نماز میں دعائیں طلب کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے، اور اس کے علاوہ بھی دعائیں کرتے ہیں۔ انبیاء اکرام کی دعائیں ہیں، مخصوص دعائیں ہیں۔ تو دعا کیا مومن کی شان ہے؟ کس سے طلب کرتا ہے؟ اللہ سے طلب کرتا ہے، کسی اور سے طلب نہیں کرتا ہے۔ توحید تو یہی ہے نا کہ صرف مانگیں گے، ہم جس سے مانگیں گے وہ ہے اللہ کی ذات۔ تو وحدت کا تصور جب ہمارے ذہنوں میں مضبوط ہو جاتا ہے تو ہم اللہ کے سوا کسی اور سے طلب نہیں کرتے۔ اللہ کیا ہے؟ سخی ہے، اور اتنی سخاوت کرتا ہے کہ صرف مانگو، پوچھا جاتا ہے آپ سے کہ مانگو اپنے رب سے کیا مانگتے ہو، اور مانگنے پر وہ دیتا ہے۔ کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ آپ جو ہے اس کی بندگی پر پورے اتر رہے اور آپ کو کھانا نہ ملا۔ یہ تو ہم بھی دیکھتے ہیں کہ کالا پتھر کالی چوٹی دیکھنے والا دیکھ رہا ہے، یعنی رزق ہر حال میں اللہ تعالیٰ چھوٹے سے کیڑے تک یا چھوٹی سی چیونٹی تک بھی پہنچاتا ہے۔ تو رزق پرندوں کو دیا جاتا ہے، جانداروں کو دیا جاتا ہے، کیڑے مکوڑوں کو دیا جاتا ہے۔ اس کی سخاوت کے یا اس کی فیض کا دریا جاری ہے، اور بندہ اس فیض سے فیضیاب ہوتا جا رہا ہے۔ وہ سخی ہے، اللہ کی ذات سخی ہے۔ تو اللہ کیا چاہتا ہے کہ انسانوں کی بھی سخاوت کے قصے ہمارے پاس بہت مشہور ہیں، انبیاء اکرام کے قصے، خلفائے راشدین کے قصے، کہ نیند نہیں آ رہی، 2 دینار رہ گئے تو نیند نہیں آ رہی، کیوں؟
तो अल्लाह ताला अगर इस हालत में मेरी मौत वाक़ई हो जाती है तो मैं अल्लाह के हुज़ूर क्या जवाब दूंगा, जब तक कि वो 2 दिनार मुस्तहिक़ में पहुंच नहीं जाते। तो ये हमारे अंबिया इकराम और हमारे खुलफाए राशिदीन का सेवा। लेकिन आज हमारी सखावत आमा बन के रह गई है, दिखावा बन के रह गई है। ये वो तसव्वुर बन गया है जिसमें यानी हम लीडरों को देख लो, मामूली, हमें कहना नहीं चाहिए, मामूली लीडरान भी अगर थोड़ा सा कुछ करते हैं तो ये सखावत आमा के वीडियोस बना लिए जाते हैं और पता नहीं कितनी जो है लोगों को रुसवा करने की कोशिश की जाती है। तो ये सखावत आज की सखावत नहीं है। आप जाइए हजरत उमर के दौर में चले जाइए, देखिए सखावत क्या है कि गश्त हो रहा, लोगों के घर देखे जा रहे, कौन भूखा है वहां तक खाना पहुंचाया जा रहा, पकाए तक बैठा जा रहा, बच्चों के साथ खेला जा रहा, खाना खाने के बाद बच्चे सो जाते हैं तो खलीफा वक्त अपने घर वापस आते हैं। तो ये वाक़यात हमारे लिए एक मिसाल रखते हैं आज की ज़िंदगी में कि अल्लाह तो सखी है, अल्लाह तो दे रहा है, लेकिन उसके बंदों को भी उसने ये काम सौंपा कि आप सखावत का अमल जारी रखें। तो शायद यही कहता है कि तू दाता है, तू देने वाला है और मैं कौन हूँ? साइल हूँ। साइल यानी मैं मांगने वाला हूँ, मुझे शर्म नहीं है, मैं मांगूंगा। मुझे कह दिया गया है कि दुआ जो है दुआ मांगते रहना है। सेवा क्या है? आदत है, तरीका है, ढंग है, दामन पसारना। मैंने दामन फैला दिया है और तुझसे ये दुआ तलब करता हूँ। मतलब समझ में आए बकाए दवाम का ऐसा सबक ये जिंदगी ये मुस्तार दे। अब अल्लाह ताला से सरगोशी करते करते शायर कहता है कि हम तो जानते हैं कि बाकी अल्लाह की ज़ात रहने वाली है और फ़ानी ही दुनिया है। तो बका और फना के बीच का जो सिलसिला है और उसके बाद जो कुछ भी इंसान का भी यानी दायमी ज़िंदगी का जो तस्वुर है, तो फना के बाद है दायमी ज़िंदगी का तस्वुर, फना से पहले नहीं है। जिंदगी दे दी गई तो जिंदगी कौन सी दी गई? मुस्तार यानी उधार की जिंदगी, आर्जी जिंदगी, चंद वक्ता जिंदगी। ये जिंदगी जिसमें कि उसको एक सफर मुकम्मल करना है अपनी दायमी जिंदगी के लिए। तो आर्जी जिंदगी के में उसको जो अमाल करना है वो ही उसकी दायमी जिंदगी का हिस्सा बनने वाले। तो शायर कहता है कि मतलब समझ में आए बकाए दवाम का। दवाम यानी मुझे मरने के बाद जो हमेशा मिलने वाली जिंदगी है, दवाम जो दायमी रहेगी, जो हमेशा रहेगी, तो उसके मतलब समझने के लिए मुझे ये एक जिंदगी उधार दी गई है, मुस्तार जिंदगी दी गई है, यानी फानी जिंदगी मिली हुई है। तो इस फानी जिंदगी में मैं अपनी आखिरत की जिंदगी की कामयाबी के लिए कुछ कर सकूं, ताकि यानी ईमान और कुफ्र के बीच के फर्क को मैं समझ सकूं कि कुफ्र क्या है और ईमान क्या है, गलत क्या है और सही क्या है, और ये तजिया करते हुए अपनी जिंदगी गुजारूं। जैसे कहते हैं ना कि उधार की जिंदगी यानी क्या? वो जिंदगी यानी पैदा होने की जिंदगी का तो भी बहुत पहले पता चल जाता है, लेकिन मरना कब है इसका पता नहीं चलता। तो इसका पता नहीं चलता यानी ये उधार की जिंदगी कि कौन सी सांस आपकी आखिरी सांस हो जाए। तो ये मुस्तार जिंदगी उधार है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें अता की है। तो मुस्तार जिंदगी में हमारी जिंदगी का सफर किसके लिए है? दायमी जिंदगी के लिए। और दायमी जिंदगी यानी मौत के बाद की जिंदगी, जहाँ हमें लौट कर जाना है। मैं बार बार मांगू जो दरकार हो मुझे, और अपने फजल से तू मुझे बार बार दे। बंदा क्या है? बार बार तुझसे मांगता है। शायर भी कहता है कि मैं बार बार इसमें सनते तकरार इस्तेमाल की गई है, और सनते तकरार का बहुत ज़्यादा और अच्छे से इस्तेमाल मीर तकी मीर ने किया है। जैसे पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है। तो सनते तकरार जिसमें लफ्जियात तकरार के साथ इस्तेमाल हो उसे हम सनते तजाद, तो इस शेर में सनते तजाद इस्तेमाल की गई है। तो शायर कहता है कि मैं बार बार मांगू जो दरकार हो मुझे, दरकार हो जो कुछ मुझे तलब है, जो कुछ मुझे चाहिए, मैं तुझसे बार बार मांगू और तू मुझे क्या करेगा कि अपने फजल से तू मुझे बार बार अता कर।
کہ تیرا فضل ایسا ہو کہ میں بار بار مانگتا رہوں اور تو مجھے بار بار عطا کر۔ ہم ایک سے دو بار کسی دوسرے سے نہیں مانگ سکتے، ہم کسی بندے سے جا کر بار بار کسی اپنی طلب نہیں کر سکتے، ہے نا۔ 3 بار سے زیادہ بولے تو وہ بھی ایک یعنی اسلامیوں سے مانگنا نہیں ہے، تو کسی سے ہم بار بار طلب کرنا وہ بھی ایک غلط چیز ہو جاتی ہے۔ تو بار بار طلب کر ہم کس سے کر سکتے ہیں؟ بار بار نہیں، 1000 بار 10,000 بار بھی ہم اللہ تعالیٰ سے طلب کر سکتے ہیں۔ اور اللہ کا شیوا کیا ہے کہ وہ اپنے فضل سے ہماری بار بار سنتا ہے اور ہمیں بار بار عطا کرتا ہے۔ یہ نظم کا آخری شعر ہے۔ حسن طلب میں مجتہد عصر ہے صفی، وہ تجھ سے ایک مانگے تو اس کو 1000 دے۔ حسن طلب بہتر انداز میں مانگنا، عصر زمانہ، مجتہد جدوجہد کرنے والا یا دلیل سے قائل کرنے والا۔ تو یہ نظم کا پورا نچوڑ ہے کہ حسن طلب میں مجتہد عصر ہے صفی۔ صفی کیا کرنے والا ہے؟ بہت زیادہ جدوجہد کرنے والا ہے، مجتہد ہے، جدوجہد کرنے والا ہے، عصر ہے، اپنے زمانے کا جدوجہد کرنے والا ہے۔ اور حسن طلب، طلب بہتر انداز میں مانگنے والا، طلب کرنے والا۔ حسن طلب میں مجتہد عصر ہے، یعنی مانگنے میں صفی جو ہے سب سے جدا ہے، جدوجہد کرنے والا ہے، محنت کرتا ہے، اور اسے امید ہے کہ وہ تجھ سے ایک مانگے تو اس کو 1000 دے۔ اللہ تعالیٰ سے یہ امید ضرور ہے کہ ایک مانگے تو وہ اپنے بندے کو 1000 عطا کرنے والا ہے۔ یعنی بہتر انداز میں جو مانگتا ہے، کوشش کرتا ہے، سخت کوشش کرتا ہے، جدوجہد کرتا ہے، تو اچھے انداز سے مانگنے والے کو اللہ بھی رسوا نہیں کرتا ہے، اور اپنے بندے کو جو بہترین انداز میں مانگ رہا ہے اس کو وہ عطا کرتا ہے۔ تو یہاں ہمارے نظم کی پر میری دعا التجا پر میں چند سوالات پوچھوں گی۔ بتائیے کہ ہم کی تعریف کیا ہے؟ مناجات کسے کہتے ہیں؟ میری دعا میں اللہ تعالیٰ سے شاعر کیا کیا مانگ رہا ہے؟ چلیے اب ہم مناجات کا میں خاکہ تیار کرتی ہوں اور آپ لوگ اس کو کتاب سے بھرنے کی کوشش کریں۔ لذت، کس چیز کی لذت حاصل کرنا چاہتا ہے شاید؟ دیدار، لذت دیدار۔ شاید کس فریب میں نہ رکھ کہتا ہے؟ سفید و سیاہ۔ گردش لیل و نہار، نالا کیسا ہو؟ جگر اداس۔ درج ذیل اشعار کی استثنائی وضاحت کیجیے۔ مطلب سمجھ میں آئے بقائے دوام کا، ایسا سبق زندگی یہ مستعار دے، میں بار بار مانگوں جو درکار ہو مجھے۔ درج ذیل اشعار کی استحسانی وضاحت کیجیے۔ مطلب سمجھ میں آئے بقائے دوام کا، ایسا سبق زندگی یہ مستعار دے، میں بار بار مانگوں جو درکار ہو مجھے، اور اپنے فضل سے تو مجھے بار بار دے۔
चलिए घर काम का सवाल लेते हैं। सवाल नंबर 1 है, मुनाजात में अल्लाह ताला से जिन बातों की इल्तिजा की गई है इन्हें तफसील से लिखिए। सवाल नंबर 2 है, दर्ज झेल मिसरे पर ज़ाती राय तहरीर कीजिए। दुनिया में कुछ भी कदरें मोहब्बत नहीं रही। अब देखिए इसमें तो नज्म के हवाले से बात करना है आपको पहले सवाल में कि अल्लाह ताला जिन बातों की इल्तिजा शायर ने अल्लाह ताला से की है, तो नज्म में कौन कौन सी बातों की इल्तिजा शायर ने की है उसको तफसील से आपको करीब 4 नंबरात के हिसाब से लिखना है। जबकि सवाल नंबर 2 में आपको नज्म के हवाले से बात नहीं करना है बल्कि इस मिसरे के हवाले से बात करना है कि दुनिया में कुछ भी कदर मोहब्बत नहीं रही। लेकिन मिसरे के हवाले से बात करते हुए इस मिसरे के बारे में या इस मिसरे को आप कितना समझे, आप क्या समझे, इस मिसरे पर आपको अपनी राय देना है। इजहार राय का सवाल है, ये भी उमूमन 4 मार्क्स के दिया था। इजहार राय की खूबी ये है कि इस सवाल को आपको अपने अंदाज, अपनी सोच और अपने ही तर्ज से बताना है यानी लिखना है और अपने तरीके से लिखना है। समझाए गए तरीके को ज़हन में रखना है। मिसरे का हवाला लेते हुए आप अपने ख्यालात को तहरीर करें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।